बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ तमाम व्यूवर्स खैरियत से होंगे। जी आज लेक्चर नंबर 6 है और लास्ट लेक्चर में मैंने बात की थी कि डिफरेंस बिटवीन लीगल एंड इलीगल बिजनेस के आप लीगल और इलीगल बिजनेस में कैसे डिफरेंस कर सकते हैं। और मैंने आपको 5 पॉइंट्स बताए थे कि आप लीगल और इलीगल बिजनेस में कैसे डिफरेंस कर सकते हैं। और उसके अलावा मैंने आपको चंद क्वेश्चंस बताए थे कि जो लोग अक्सर आपसे करते हैं उसके बारे में बताया था। तो आज मैं बात करने वाला हूँ दो चीज़ों के ऊपर। एक ये कि फर्स्ट पर है कि व्हाट वी डूइंग इन नेटवर्क मार्केटिंग, कि हम नेटवर्क मार्केटिंग में क्या करते हैं। और सेकंड पर यह है कि व्हाट विल हैपन इन नेटवर्क मार्केटिंग, नेटवर्क मार्केटिंग में क्या होगा व्हेन वी ज्वाइन, जब हम ज्वाइन कर लेते हैं। यानी कि अगर हम नेटवर्क मार्केटिंग में ज्वाइन कर लेते हैं तो उसके बाद नेटवर्क मार्केटिंग में क्या होगा। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पर कि व्हाट आर वी डूइंग इन नेटवर्क मार्केटिंग, कि हम नेटवर्क मार्केटिंग में क्या कर रहे हैं, या व्हाट कैन वी डू इन नेटवर्क मार्केटिंग, कि हम नेटवर्क मार्केटिंग में क्या कर सकते हैं। प्लीज़ अपने साथ नोटबुक और पेंसिल ले आए और तमाम पॉइंट्स को नोट करें विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर नेटवर्क मार्केटिंग, जो कि नेटवर्क मार्केटिंग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही अहमियत के हामिल है। जिसमें नंबर फर्स्ट पर बात करते हैं कि हम नेटवर्क मार्केटिंग में क्या करते हैं कि यू आर इन अ ट्रेडिंग बिजनेस, यू कैन ट्रेडिंग, आप तिजारत कर सकते हैं। ट्रेडिंग मीन आप कंपनी के प्रोडक्ट्स को सेल्स कर सकते हैं। एवरी कंपनी हैव ऑलमोस्ट प्रोडक्ट्स, हर कंपनी ऑलमोस्ट प्रोडक्ट्स रखती है। तो आप कंपनी के जो से प्रोडक्ट्स हैं वो सेल करते हैं और उसकी बिना पर आपको प्रॉफिट मिलता है। तो इसलिए इस प्रोडक्ट को यानी कि इसको प्रॉफिटेबल बिजनेस भी कहा जा सकता है। नेटवर्क मार्केटिंग को प्रॉफिटेबल बिजनेस भी कह सकते हैं क्योंकि इसमें हमें प्रॉफिट मिलती है और हमारा ट्रेडिंग बिजनेस होता है। हम तजारत कर सकते हैं, लोगों को चीज़ें यानी कि सेल्स कर सकते हैं कंपनी की तरफ से, उसके ऊपर हमें डिस्काउंट मिलता है और वो हमारा प्रॉफिट होता है। और अगर सेकंड पर बात की जाए तो यू आर एज अ ब्रांड एम्बेसडर, यू कैन वर्क एज अ ब्रांड एम्बेसडर, और ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर वर्क कर सकते हैं। और ब्रांड एम्बेसडर क्या होता है, यानी कि आप कंपनी के अगर ब्रांड एम्बेसडर है, एक कंपनी का ब्रांड है, उसके बारे में आपके पास तमाम इंफॉर्मेशन है, आप वो इंफॉर्मेशन पब्लिक को पहुँचाकर उनको किसी किस्म का प्रोडक्ट रिकमेंडेड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कोई कॉस्मेटिक के लिहाज से अगर कोई ब्यूटी क्रीम है या कोई फेशियल है, यानी कि अगर उसके बारे में आपको तमाम इन्फॉर्मेशन पता है कि ये नाइट क्रीम है, ये डे क्रीम है, ये इसको कितने बार चेहरे को वॉश करना है, इस तरह का अगर आपको पास सारी इन्फॉर्मेशन है तो आप वो लोगों को बताएं और उनको वो प्रोडक्ट रिकमेंडेड करें। वो प्रोडक्ट रिकमेंडेड करेंगे तो उसकी बिना पर कंपनी आपको यानी कि प्रॉफिट देगी, या आप वो प्रोडक्ट कंपनी का सेल करेंगे तो उसके ऊपर आपको प्रॉफिट मिलेगा, तो आपकी अर्निंग होती रहेगी। और थर्ड पर अगर बात की जाए तो यू आर एज असेस्ट क्रिएशन बिजनेस, यू कैन वर्क एज असेस्ट क्रिएशन बिजनेस, आप असेस्ट क्रिएशन बिजनेस के तौर पर वर्क कर सकते हैं। और असेस्ट क्रिएशन बिजनेस क्या होता है, एक दफ़ा आपने पहले इसके ऊपर यानी ट्रेनिंग लेनी है, क्योंकि बंदा पहले ट्रेनिंग ले या पहले कोई भी चीज़ सीखता है तब लोगों को सिखा सकता है। सबसे पहले आपने इसके ऊपर ट्रेनिंग लेनी है, फिर आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर को ट्रेन कर सकते हैं, कंपनी के बारे में ऑल गाइडेंस देकर कंपनी के साथ कैसे वर्क करना है, आपने हर स्टेप के ऊपर उनको गाइडेंस देनी है, असेस करना है, यानी कि असेस उनको फॉर्म करनी है, यानी कि आप उनको इन्फॉर्मेशन देंगे कि आपने हर स्टेप के ऊपर कैसे फॉलो करना है, यानी कि मुश्किल वक्त में उन्हें कैसे इंफॉर्मेशन देनी है कि आपने कैसे कंपनी में काम करना है, उनको आपने हर तरह से गाइडेंस करना है, ट्रेन करना है। इसके एक किस्म का आपने ये ट्रेनिंग वाला प्रोसीजर आ जाएगा। जी अगर फोर्थ पर बात की जाए तो यू आर क्रिएटिंग अ पाइपलाइन, आपको एक पाइपलाइन क्रिएटिंग करनी है। पाइपलाइन मीन्स आपने ज्वाइन होना है, फिर उसके बाद लोगों को ज्वाइन करवाना है, लोगों को ज्वाइन करवा के अपना बिजनेस स्टार्ट कर लिया। जैसे जैसे बिजनेस वर्क करता रहेगा, आपकी हार्ड वर्किंग, आपकी एफर्ट, आपका टाइम मांगेगा। जब आपका बिजनेस बिल्ड अप हो गया, आपकी पाइपलाइन बिछ गई, फिर आप किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं, आपने एक दफ़ा पाइपलाइन बिछा दी, आपकी अर्निंग स्टार्ट, फिर आपको किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं होगी। टाइम मैनेजमेंट के लिहाज से, हर लिहाज से आप बिल्कुल फ्री टाइम, आपको आज़ादी होगी। अब फिफ्थ और बात करते हैं कि यू आर क्रिएटिंग अ फैमिली, आप एक फैमिली क्रिएटिंग करने वाले हैं। या यू कैन वर्क, आप काम कर सकते हैं एज अ फैमिली और ग्रुप, फैमिली और ग्रुप के तौर पर आप काम कर सकते हैं नेटवर्क मार्केटिंग में। वो कैसे, ऑल ओवर द वर्ल्ड, पूरी दुनिया से लोग आपके साथ कॉन्टैक्ट करने वाले हैं।
پوری دنیا سے جب لوگ آپ سے کانٹیکٹ کریں گے، پہلے آپ انہیں جانتے یا نہیں جانتے یہ الگ بات، لیکن جب وہ آپ سے کانٹیکٹ کریں گے، آپ کے ساتھ نیٹ ورک مارکیٹنگ میں یا بزنس سٹارٹ کریں گے، تو آپ کے ساتھ ان کے ایک ریلیشن بن جائے گا، اور وہ ریلیشن ایز اے فیملی کاؤنٹ کیا جاتا ہے۔ آپ ایز اے فیملی کے طور پر ان کے ساتھ یعنی کہ ورک کریں گے اور اپنے بزنس کو سٹارٹ کریں گے۔ یہ تھا نیٹ ورک مارکیٹنگ میں ہم نے کیسے ڈیولپنگ کرنی ہے فیملی، لوگوں کو جوائن کروا کے ان کو گروپ میں ایڈ کر کے ہم نے ایک فیملی کریٹ کرنی ہے۔ اگر 6 پر بات کی جائے کہ یو آر کریٹنگ اور ڈیولپنگ اے سپر اسٹار، آپ نے لوگوں کو سپر اسٹار بنانا ہے۔ پہلے فرسٹ پر آپ نے خود سپر اسٹار بننا ہے، یعنی کہ ایوری نیو ڈے یو بلڈ اپ، آپ نے ہر ایک نئے دن اپنے آپ کو بلڈ کرنا ہے، اپنے آپ کو تعمیر کرنا ہے، تب جا کر آپ لوگوں کو تعمیر کر سکتے ہیں۔ پہلے آپ نے اپنے آپ کو چینج کرنا ہے، اپنے آپ کے اوپر ہارڈ ورکنگ کر کے اپنے آپ کو پالش کرنا ہے، اپنے ڈریمز اپنے گولز کو اچیو کرنا ہے، دین یو ول اچیو اور کمپلیٹ دی گولز آف ادر پیپل۔ اب تب جا کر لوگوں کے گولز کو، ان کے ڈریمز کو پورا کروا سکتے ہیں۔ اگر 7 پر بات کی جائے تو یو کین کریٹنگ اے فریڈم، آپ آزادی کریٹ کرنے والے نیٹ ورک مارکیٹنگ میں، اور وہ کیسے کریٹ کرنے والے ہیں؟ آپ جاب پہ دیکھ لیں تو فریڈم نہیں ہے، اگر کوئی اور سیلف امپلائمنٹ دیکھ لیں اس میں فریڈم نہیں ہے، بزنس ہے، انویسٹمنٹ ہے، اس میں آپ کو فریڈم ملے گی، اور وہ کیسے ملے گی؟ آپ اپنی مرضی سے اپنے ٹائم، اپنے مقررہ کردہ ٹائم کے اوپر کام کر سکتے ہیں، نہ کہ کسی کے کہے ہوئے ٹائم کے اوپر ورک کریں۔ آپ کو ٹائم مینجمنٹ کے لحاظ سے، منی کے حساب سے آپ کو ہر طرح کی فریڈم ہوگی۔ یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہوگا کہ آپ کتنا ٹائم دیتے ہیں، کتنا منی حاصل یعنی کہ پیسے کما سکتے ہیں، یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہوگا۔ یو کین ورک، آپ کام کر سکتے ہیں ایز اے لائف سیور اور لائف چینجر اور این اینجل، آپ ایک فرشتے کے طور پر کام کر سکتے ہیں۔ دیکھیں فار ایگزامپل پوری دنیا میں اگر دیکھیں کہ کتنے لوگ بے روزگار ہیں، اگر آپ نے بزنس سٹارٹ کیا، آپ ان کو جوائن کروائیں گے، ان کی ارننگ آئے گی، ان کی ارننگ سے ان کے گھر کے چولہے جلیں گے، ان کی بے روزگاری ختم ہوگی، تو وہ سوچے کہ کتنے گھر ایسے ہوں گے جو اس چیز سے یعنی کہ فائدہ اٹھانے والے ہیں، اور ان کا یعنی کہ گھر کا چولہا جل سکتا ہے، تو ان سے آپ دعائیں لے سکتے ہیں۔ پھر اس لیے آپ لائف سیور کے طور پر میں اس میں کام کر سکتے ہیں۔ لوگ آپ کو بہت ساری دعائیں دینے والے ہیں، اور دیکھیں دعا لینا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ اور آپ چلتے ہیں دوسرے ٹاپک کی طرف کہ what will happen، کیا ہونے والا ہے ان نیٹ ورک مارکیٹنگ۔ نیٹ ورک مارکیٹنگ میں if we follow، اگر اس کو ہم فالو کریں، یا if we join، اگر اس کو ہم جوائن کریں، تو نیٹ ورک مارکیٹنگ میں کیا ہونے والا ہے؟ جی فرسٹ پر اگر بات کریں تو یو ول بیکم اے سکسیسفل پرسن، آپ کامیاب انسان بن سکتے ہیں اگر آپ اس کے اوپر ہارڈ ورکنگ کریں، اگر ٹائم دیں، کتنی ایفرٹ کریں، یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے۔ دین یو ول بیکم اے سکسیسفل پرسن، آپ کامیاب انسان بن سکتے ہیں۔ پر بات کریں کہ یو کین ورک ایز اے پیپل یا ایز اے پرسن، آپ اس پرسن کے طور پر کام کر سکتے ہیں دیٹ یو ول گرو دی لائف آف ادر پیپل، جو کہ دوسرے لوگوں کی زندگیوں کو بدل دے، ان کو بڑھائے۔ یعنی کہ اگر آپ کی جو مائنڈ سیٹ ہے وہ پازیٹیو ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں نے ایک اچھے لیول تک پہنچنا ہے، زندگی میں کچھ اچھا کرنا ہے، اچھا لیول حاصل کرنا ہے، اپنے ڈریمز اور گولز پورے کرنے ہیں، اگر آپ پازیٹیو مائنڈ سیٹ اپ رکھتے ہیں تو آپ کا یہ پازیٹیو مائنڈ سیٹ اپ ہونا چاہیے کہ آپ لوگوں کو بھی اس مقام تک لے کر جائیں، نہ کہ صرف آپ خود پہنچیں، آپ سے لوگ بھی مستفید ہوں، آپ سے لوگ بھی آپ سے فائدہ حاصل کریں اور وہ بھی اس لیول تک پہنچے۔ اگر آپ کا مائنڈ سیٹ اپ پازیٹیو ہے تو آپ ایز اے پرسن اس پرسن کے طور پر کام کر سکتے ہیں جو دوسرے لوگوں کی زندگیوں کو بدلنے والے یا لائف چینجر فار ایگزامپل اس کے طور پر بھی کام کر سکتے ہیں۔ اینڈ اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ ایز اے ریزلٹ پیپل ڈو پرے فار یو، لوگ آپ کے لیے دعا کریں گے، فار چینجنگ دیئر لائفز، ان کی زندگی کو تبدیل کرنے کے لیے لوگ آپ کے لیے دعا کریں گے، اور دعا لینا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ اور تھرڈ پر بات کریں کہ یو ول ہیو کریٹنگ فریڈم، کیا آپ کے پاس فریڈم ہوگی، آپ کے پاس آزادی ہوگی۔ نیٹ ورک مارکیٹنگ میں اگر آپ فل ایفرٹ، فل ٹائم،
فل ہارڈ ورکنگ کرتے ہیں تو آپ کے پاس فریڈم ہوگی، ہر طرح کی فریڈم ہوگی، منی، ٹائم مینجمنٹ، ہر لحاظ سے آپ فریڈم ہوگی، کسی کی باتیں نہیں سننی پڑیں گی، لوگ آپ کے لیے کام کریں گے نہ کہ لوگ آپ لوگوں کے لیے، بشرط یہ کہ آپ کا بزنس جو سا سٹارٹ کریں اور اس کو بلڈ اپ کریں۔ اگر فورتھ پر بات کی جائے کہ یو ول ریلیز اے بگ اماؤنٹ، آپ اپنے پیچھے کافی اماؤنٹ چھوڑ جائیں گے، کیونکہ نیٹ ورک مارکیٹنگ میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ ہیں تو بزنس ہے، یہ آلموسٹ 3 جنریشن تک بزنس چلتا ہے، 3 جنریشن اس سے یوزفل یعنی کہ فائدہ حاصل کر سکتی ہیں، تو اس لیے آپ پیچھے بہت بڑی رقم چھوڑ کر جائیں گے۔ تو اگر ففتھ پر بات کی جائے کہ یو ول ہیو ہیوج فین، جس کا ہر پرسن خواہش کرتا ہے کہ ہمارے فینز ہو، ہم فیمس ہوں، تو آپ کے پاس بہت سارے فینز ہوں گے، آپ ایک رسپیکٹیبل پرسن ہوں گے، نہ کہ آپ لوگوں کے پیچھے بھاگیں گے، لوگ آپ کے پیچھے آئیں گے، آپ کو فالو اپ کریں گے۔ اگر 6 پر بات کی جائے کہ یو ول ہیو پرائس لیس لرننگ، اگر آپ کی مائنڈ سیٹ آپ کا پوزیٹیو ہے، آپ کی کریشن پوزیٹیو ہے، تو آپ لوگوں کو سیشن کریٹ کروا سکتے ہیں، یعنی کہ لوگوں کو آپ گائیڈنس، ان کو ٹریننگ دے سکتے ہیں فری آف کاسٹ، اگر آپ کا مائنڈ سیٹ آپ پوزیٹیو ہے تو، اور یعنی کہ آپ جب فیمس ہو جائیں گے تو آپ جو بھی چاہیں کسی قسم کا بھی کورس ہو تو وہ آلموسٹ آپ فری آف کاسٹ سیکھیں گے۔ اور 7 پر بات کی جائے تو یو ول ٹریول، آپ سفر کریں گے آل اوور دی ورلڈ، پوری دنیا میں آپ سفر کریں گے۔ 8 پوائنٹ اور لاسٹ پوائنٹ جو سا ہے وہ یہ ہے کہ وی ول ہیو لارج اماؤنٹ آف فرینڈس، ہمارے پاس بہت تعداد کے فرینڈز ہوں گے اور گڈ فرینڈ ہوگے، اور ہم ورک کریں گے ایز اے فیملی، آپ اپنی کام نکلوا سکتے ہر طرح کے۔ فار ایگزامپل آپ کے جو سے فرینڈ ہوگے وہ کسی نہ کسی فیلڈ سے، یا ان کا کوئی نہ کوئی ریلیٹیو میں کوئی نہ کوئی آلموسٹ ہر فیلڈ میں ہوگا، اگر آپ کو کوئی بھی آن لائن کام ہوگا آپ ان کو کہہ کر کروا سکتے ہیں۔ یہ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، امید کرتا ہوں میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کا کوئی بھی کوشچن ہو تو پلیز کمنٹ میں لازمی بتائیں، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔